अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको जिनसिंग के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन और मालूमात दूंगा कि जिनसिंग क्या है और उसको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और ये हमारे जिस्म पे क्या इसके असरात होते हैं और इसके इस्तेमाल से क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं। तो जिनसिंग जो है वो एक कोरिया में और चाइना में पाया जाने वाला एक पौधा है, उसकी जड़ है जो एक ख़ास किस्म की शक्ल में आपने देखी होगी। मैं उसकी तस्वीर भी लगा दूंगा वीडियो पे, आप देख लीजिएगा कि वो किस शक्ल की जड़ होती है और उसके बेशुमार फ़वाइद हैं और ये सदियों से इस्तेमाल होती आ रही है। वस्ती एशिया में, जनूबी एशिया में और नॉर्थ अमेरिका में भी ये इस्तेमाल होती है और ख़ासकर ये कोरिया, चाइना में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और जापान में भी ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है। जिनसिंग जो है, इसके जो फ़वाइद हैं मैं आपको बता देता हूँ कि ये जिस्म और दिमाग को ताकत देती है और सबसे बड़ा जो इसका फ़ायदा देखने में आया है कि ये इम्यूनिटी लेवल यानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को, जो इंसान को अल्लाह ताला ने एक जौहरी ताकत अता की है, ये उसको बढ़ाती है, इम्यूनिटी लेवल को, क़ुव्वत मुदाफ़ियत को, और जो कि मुख्तलिफ़ बीमारियों से हमें महफूज रखती है, उस ताकत को ये बढ़ाती है। ब्लड शुगर लेवल को भी ये कंट्रोल कर एतदाल पर लाती है और मैदे के अफ़ाल को ज़बरदस्त तरीके से ठीक करती है और खून के अंदर जो सुरख ज़र्रात है या रेड ब्लड सेल जिनको कहते हैं, उसको भी ये बढ़ाती है, जिससे HB लेवल, हीमोग्लोबिन लेवल बेहतर होता है और खून की कमी ख़त्म होती है। सांस की बीमारियों में भी ये मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देती है, फेफड़ों को ताकत देती है, सांस की नाली के अंदर होने वाले प्रॉब्लम्स को दूर करती है और फेफड़ों में होने वाले इन्फेक्शन को भी ठीक करती है, जिससे दमा और अस्थमा के जो मरीज़ हैं वो काफ़ी बेहतर होते हैं और सांस की तकलीफ़ से ये महफूज रखती है। ख़ासकर बूढ़े अफराद को जिनको के मुख्तलिफ़ किस्म की तकलीफ़ या बीमारियां हो जाती हैं उम्र के आखिरी हिस्से में जाके, तो ये उनको भी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बेहतर करती है उनके अंदर भी और उनकी भी सेहत और तवानाई को कायम रखती है। जिस्म के आसाबी और जोड़ों के जो दर्द हैं उनको भी ये काफ़ी हद तक इस्तेमाल करने से उसमें काफ़ी मुफीद साबित हुई है और काफ़ी फ़ायदा मिला है उन लोगों को जो कि आसाबी या जोड़ों के दर्द में मुब्तला हैं, वो भी इसके इस्तेमाल से काफ़ी बेहतर हुए और ख़ुसूसी तौर पर ये एक मर्दाना ताकत के लिए बेहद मशहूर और मारूफ़ है। मर्दाना उज़्व तनासुल की सख्ती को बढ़ाती है और ज़बरदस्त ताकत मुहैया करती है और जो सीमन है उसको भी ये यानी मनी को भी ये गाढ़ा करती है और मखसूस जो वक्त है, सेक्सुअल टाइम है, उसको भी ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देती है। और इसके साथ साथ ये जो है सीमन के अंदर जो उसकी क्वालिटी है सीमन की, उसको बेहतर करती है और जो स्पर्म काउंट कम हो जाते हैं उसको भी ये बढ़ाती है। और इसके साथ साथ दिमागी तौर पे भी इसके काफ़ी फ़ायदे देखने में आए हैं कि ये क़ुव्वत देती है, ज़हनी दबाव से निजात दिलाती है और दिमाग को बेपनाह क़ुव्वत और ताकत देती है, जिससे मेमोरी बूस्टअप होती है, यादाश्त बेहतर होती है। और बहुत से जो हमारे माहिरीन हैं, डॉक्टर्स, हकीम और अतबा वगैरह, जिन्होंने इस पर काफ़ी रिसर्च किया और इस्तेमाल करवाया, वो इसको एक आब हयात की तरह तशबीह देते हैं कि ये एक आब हयात की तरह है क्योंकि ये मुदाफ़ती निज़ाम को ताकतवर बनाती है और जिससे पूरी बॉडी का निज़ाम जो है वो ज़बरदस्त तरीके से मेंटेन हो जाता है और इंसान मुख्तलिफ़ बीमारियों से बचा रहता है। और इसके साथ साथ हर किस्म के वायरस और कैंसर से भी ये महफूज रखती है क्योंकि जब कुदरती तौर पर आपका मुदाफ़ती निज़ाम या इम्यूनिटी लेवल मेंटेन हो जाता है, बूस्टअप हो जाता है, बेहतर हो जाता है, तो आप हर किस्म के वायरस से, चाहे वो कैंसर के हों या किसी और बीमारी के, आप उससे महफूज रहते हैं। तो उसमें भी ये काफ़ी मददगार साबित हुई है। चिड़चिड़ापन का शिकार जो हजरात हैं
ان کو بھی یہ استعمال کرنے سے کافی زیادہ بہتری آتی ہے ان میں، بلکہ اس پہ ایک میں نے ریسرچ پڑھی ہے، میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں۔ ADHD یعنی اٹینشن ڈیفیسیٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں، یہ خاص کر 6 سال سے 14 سال تک کے بچوں میں یہ بیماری پائی جاتی ہے، اور یہ جو ہے 18 بچوں پہ اس کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہے، اسٹڈی کی گئی ہے، جبکہ اس میں انہوں نے بتایا کہ 18 بچوں جن کی عمر 6 سے 14 سال کے درمیان ہے، ان پہ یہ جنسنگ استعمال کرائے گی جو کہ ADHD کے پیشنٹ ہیں، اور اس کے استعمال سے ان میں بہت زیادہ فرق آیا ہے، اور کچھ چند دن استعمال کرانے سے ہی ان کے اندر کافی زیادہ تبدیلیاں پازیٹیولی دیکھنے میں نظر آئی ہیں۔ اسی طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ جنسنگ جو ہے وہ کینسر کے پیشنٹس میں بھی کافی اچھے اثرات مرتب کرتی ہے۔ اس کے جو بینیفٹس ہیں اگینسٹ کینسر جو ہے یہ فائٹ کرتے ہیں، اور ٹرائڈنس کو اور ختم کرتی ہے، اور جو ہے انکریز انرجی لیول انکریز کرتی ہے، اور جو اس کی کینسر کی وجہ سے جو نقصانات ہیں ان کو کافی حد تک بہتر کرتی ہے۔ چلیں، یہ تو میں نے آپ کو بہت سارے فوائد میں سے چند ایک فوائد بتائے ہیں جنسنگ کے۔ جنسنگ کو آپ کسی بھی طریقے سے استعمال کریں گے تو آپ کو یہ فوائد حاصل ہوں گے۔ اب میں آپ کو ایک جنسنگ ڈرنک بھی دکھاتا ہوں جو کہ اوریجنل کورین ڈرنک ہے، جس کے اندر جنسنگ خود نظر آ رہی ہے، جنسنگ کی جو جڑ ہے، روٹ ہے، وہ اس کے اندر موجود ہے، اور یہ باہر سے منگوائی جاتی امپورٹڈ ہے۔ میرے پاس موجود ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں، آپ دیکھ لیجئے، اور اگر کبھی آپ نے استعمال کرنا ہو تو یہی والی جنسنگ استعمال کریں۔ یہ دیکھیں، یہ اس کا پیک ہے، اس باکس کے اندر 12 جو ہے بوٹلز ہوتی ہیں جنسنگ کی، اس طرح سے یہ باکس ہے، یہ دیکھیں، میں بھی آپ کو نکال کے بھی دکھاتا ہوں۔ یہ اس کے اندر یہ دیکھیں، یہ 12 اس کے اندر شیشیاں ہیں، یہ دیکھیں، ہم ایک نکالتے ہیں باہر اور اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جنسنگ نظر آ رہی ہے۔ ہاں جی، بالکل ہے اس کے اندر، یہ دیکھیں، آپ کو بھی ایک لکڑی سی اس کے اندر نظر آ رہی ہوگی ہلتی ہوئی، یہ اس کے اندر موجود ہے، بلکہ میں لائٹ کے ساتھ آپ کو دکھاتا ہوں۔ لائٹ اس کے، یہ دیکھیں، آپ کو اس کے اندر یہ لکڑی نظر آ رہی ہوگی، یہ جنسنگ کی روٹ ہے اوریجنل جو کہ اس میں انہوں نے ڈالی ہے، اور یہ اس کے دیکھیں مختلف روٹ کی بھی مختلف آگے شاخیں نکلی ہوئی ہیں۔ دوسری شیشی دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ لکڑی آپ کو اس کے اندر نظر آ رہی ہے، یہ ہلتی ہوئی، یہی جنسنگ ہے جس کا میں آپ کو ابھی میں نے بتایا جس کے بارے میں۔ یہ دیکھیں، یہ جنسنگ کی لکڑی اندر موجود ہے، یہ ہر شیشی کے اندر جتنی اس میں شیشیاں ہیں، بوتلیں ہیں، تمام کے اندر یہ جنسنگ کی جو روٹس ہیں انہوں نے ڈالی ہے۔ یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ یہ اوریجنل ہے، اور اس کے اندر کوئی ملاوٹ نہیں ہے، یہ اوریجنل جو اس کا ایکسٹریکٹ ہے جنسنگ کا، وہ یہ انہوں نے اس میں ڈالا ہے، اور یہ اوریجنل کی نشانی ہے، اور یہ میرے پاس موجود ہے۔ اگر کسی کو ضرورت ہو، کو استعمال کرنا چاہے تو بالکل میرے سے بھی منگوا سکتے ہیں، یا مارکیٹ سے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کا جو استعمال ہے بہت آسان ہے، آپ نے اس کے 2 چمچ 2 سے 3 گھونٹ نیم گرم پانی میں ملا کے صبح پینے ہیں، اور اسی طرح رات میں پینے ہیں، دن میں 2 دفعہ استعمال کر لیں۔ اگر نیم گرم پانی نہیں ہے تو آپ بغیر نیم گرم پانی کے بھی پی سکتے ہیں، مگر نیم گرم پانی کے اندر جنسنگ کے جو اثرات ہیں اور جو رزلٹ ہے وہ زیادہ تیز ہو جاتے ہیں، بہتر ہو جاتے ہیں، اور زیادہ آپ کو اس کا فوری جو ہے رزلٹ مل جاتا ہے۔ اگر آپ بغیر گرم پانی کے پئیں گے رزلٹ تو پھر بھی آپ کو ملیں گے، مگر نیم گرم پانی میں ملا کر پینے سے آپ کو بے حد جلدی اور بہت زیادہ اس کے جو رزلٹس ہیں وہ ملیں گے آپ کو فوری طور پر۔ اور جنسنگ جو ہے یہ
عام مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے، یہ باہر سے منگوائی جاتی ہے۔ میں نے بھی 2 ماہ پہلے آرڈر کیا تھا تو مجھے یہ اب ملی ہے۔ اگر کسی بھائی کو دوست کو ضرورت ہو تو وہ مجھے رابطہ کر کے جنسنگ کے بارے میں مزید انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں، اور اگر منگوانا چاہیں تو اس کے لیے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا فون نمبر، ای میل ایڈریس اور واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے نیچے موجود ہوتا ہے، تو اگر کسی کو ضرورت ہو تو ضرور رابطہ کریں۔ بہت شکریہ، امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔